آج اسد الدین اویسی صاحب کے نمائندگی پر اور ان کے لیٹر ہیڈ پر جو پانچ اسپیشل ٹرینز کا سینکشن ہوا تھا، ایک اسپیشل ٹرین اجمیر شریف، یہ 812 جو ہند ولی خواجہ غریب النواز کا عرس عرس مبارک کے لیے جو پانچ اسپیشل ٹرینز بائسٹر اسد الدین اویسی صاحب کی نمائندگی پر سینکشن کی گئی تھی، ایک نام پلی سے، ایک کاچی گوڑے سے، ایک مچھلی پٹنم سے، ایک ناندیڑ سے اور ایک تروپتی سے، آج نامپلی جو ٹرین کا ہم نے فلیگ آف کیا ہے، قریباً ان پانچ ٹرینوں سے قریباً 5,000 سے زیادہ لوگ عرس مبارک میں شریک ہو پائیں گے اور ایک بڑی نمائندگی ہے مجلس اتحاد المسلمین کی۔ میں تمام لوگ جو جا رہے ہیں، میں دعا کرتا ہوں کہ ان کا سفر آسان ہو اور ان کی حاضری قبول ہو۔ شکریہ، السلام علیکم۔ چھوٹو چھوٹو
I'm going to go to the hospital.